بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. اے ہمارے پروردگار، تو خوب جانتا ہے جو ہم چھپائیں اور جو ظاہر کریں، زمین اور آسمان کی کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. Our Lord, indeed you know what we conceal and what we declare, and nothing is hidden from Allah on the earth or in the heaven.